ایک اور اس سے واضح حدیث ہے سنن ترمذی میں صحیح سند سے، آتا ہے کہ اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک عربی نے، ایک بیڈوین عرب، ایک بدو نے پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، عاقلہا وتوکلوا، کیا میں اپنے اونٹ کو باندھ دوں اور بھروسہ اللہ پہ کروں، یا او اطلقہا وتوکلوا، یا آزاد چھوڑ کر اللہ پہ بھروسہ کروں؟ تو اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا جواب کیا دیا؟ سوال بہت امپورٹنٹ ہے، سوال صرف اونٹ کو باندھنے کے متعلق نہیں، اگر آپ غور کریں تو اس مسئلے کے متعلق یہ ایک منہجی سوال ہے، میتھڈولوجی کا سوال ہے کہ ہمارا طریقہ کار کیا ہونا چاہیے، کہ مثال کے طور پر میں اونٹ کو کھلا چھوڑوں اور کہوں کہ اللہ پہ بھروسہ ہے، میرا بھروسہ ہے نا، تو باندھنا کیوں ہے، باندھ کیوں رہے ہو، اللہ پہ بھروسہ ہے نہیں ہے، یا کھلا چھوڑوں اور اللہ پہ بھروسہ کروں، یا باندھوں اور اللہ پہ بھروسہ کروں؟ بہت پوائنٹ کا سوال ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سوال کا جواب واضح کر دیا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، عاقلہا وتوکل، اونٹ کو باندھ دو اور بھروسہ اللہ پر کرو. پتا چلا کہ اونٹ کو باندھنا ہے. مثال کے طور پر کوئی شخص جاب کی تلاش میں ہے، بولے اللہ ہی جاب دینے والا ہے، یقیناً کوئی شک نہیں، میرا بھروسہ اللہ پر ہے، یقیناً صحیح کیا آپ نے، لیکن کیا آپ نے اونٹ کو باندھا؟ بولے اونٹ تو نہیں ہے میرے پاس، اونٹ کی بات تھوڑی ہو رہی ہے، بات آپ کے جاب کی ہو رہی ہے. اب یہاں پہ اونٹ آپ کا جاب ہے، کیسے باندھیں گے اس اونٹ کو؟ کیا آپ انٹرویوز دے رہے ہیں؟ کیا آپ نے اپنا ریزیوم الگ الگ جگہ پر بھیجا؟ کیا آپ نے اپنا پروفائل کریٹ کیا؟ کئی سارے جو باندھنے کے طریقے ہیں کیا آپ نے اختیار کیا؟ کوئی شخص بزنس کر رہا ہے، بولے میرا بھروسہ اللہ پر ہے، اللہ ہی روزی دینے والا ہے، یقیناً صحیح کیا آپ نے، لیکن کیا اونٹ کو باندھا آپ نے؟ اب بولے کیسے باندھیں گے، جو بھی ذریعے ہے کہ بھائی بزنس کے اندر کیا چیز ہے، اگر آپ دکان کھول کے بیٹھے ہیں تو کیا آپ نے اپنی پبلسٹی کی؟ کیا آپ نے ڈسپلے برابر کیا؟ کیا آپ اچھا گڈز، اچھے سٹاک، اچھے پرائس پر رکھے ہوئے ہیں؟ کیا آپ نے ورڈ آف ماؤتھ پبلسٹی کی؟ جو تمام ذریعے ہیں اپنے بزنس کو سکسیزفل کرنے کے، کیا آپ نے وہ ذریعے اختیار کیے نہیں کیے؟ کوئی اسٹوڈنٹ ہے، ایگزامز آ رہے ہیں، بہت ٹینشن ہو گیا ہے، بولے ایگزام میں مجھے کامیابی چاہیے. اب کامیابی دنیا میں کیسے، ہمارا ٹاپک ہے بھائی، تو ہم بتا رہے ہیں کہ کیا آپ نے اپنے اونٹ کو باندھا، کیا آپ نے صحیح پڑھائی کی، کیا آپ نے نیسسری ڈائجسٹ اور ریفرنس گائیڈز وغیرہ آپ نے حاصل کر کے اس سے علم حاصل کیا، کیا آپ نے علم والوں سے پوچھا، کیا آپ نے اپنے ٹیچر سے رابطہ قائم کیا، کیا آپ نے تمام چیزیں جو کرنی چاہیے تھی ایک اچھے اسٹوڈنٹ کو ایگزام میں کامیاب ہونے کے لیے، کیا آپ نے وہ چیزیں کی یا نہیں کی؟ تو اونٹ کو باندھا یا نہیں باندھا؟